قائم مقام افغان وزیر خارجہ مولوی امیر خان متقی آج سے پاکستان کا چار روزہ دورہ کریں گے۔ امیر خان متقی اعلیٰ سطح وفد کی قیادت کریں گے۔ وفد میں افغانستان کے قائم مقام وزارت تجارت اور صنعت اور افغان وزارتوں کے اعلیٰ حکام شامل ہوں گے۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق امیر خان متقی 6 مئی کو 5ویں چین پاکستان افغانستان سفری کے وزراء خارجہ مذاکرات میں شرکت کریں گے۔ قائم مقام افغان وزیر خارجہ کا دورہ افغانستان کے ساتھ پاکستان کی سیاسی مصروفیات کے عمل کا تسلسل ہے۔ پاکستان کے وزیر دفاع رواں سال 22 فروری کو کابل گئے تھے۔ قائم مقام افغان وزیر خارجہ مولوی امیر خان متقی آج سے پاکستان کا چار روزہ دورہ کریں گے۔ امیر خان متقی اعلیٰ سطح وفد کی قیادت کریں گے۔ وفد میں افغانستان کے قائم مقام وزارت تجارت اور صنعت اور افغان وزارتوں کے اعلیٰ حکام شامل ہوں گے۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق امیر خان متقی 6 مئی کو 5ویں چین پاکستان افغانستان سفری کے وزراء خارجہ مذاکرات میں شرکت کریں گے۔ قائم مقام افغان وزیر خارجہ کا دورہ افغانستان کے ساتھ پاکستان کی سیاسی مصروفیات کے عمل کا تسلسل ہے۔ پاکستان کے وزیر دفاع رواں سال 22 فروری کو کابل گئے تھے۔